حضرت سلمان فارسی تمہیں پتا نا وکتے وکاتے مدینہ پاک چ آ گئے تے جدو آخری او عیسائی راہب کو رہے تو انہیں کیا اس نبی دیا ترے نشانیاں ہونی اور تو بڑی ترے میں تینوں موٹیاں دسنا تے سلمان فارسی کہندے میں جدو سنیا نا بھائی حضور اتھے آ گئے مسجد قبا کیوں جی آ گئے تو کہندے میں پھر پہلی نشانی میں کھجوراں لے کے گیا تے حضور تشریف فرما سن تے پہلی میں ویکھدے آپ دا چہرہ کیا میں کہے چہرہ ہی ہے لیکن میں پہلا میں کہ جی اے کھجورا حضور نے فرمایا کس کے لیے کہنے صدقے کے لیے حضور نے فرمایا ہم صدقہ نہیں لیتے اٹھا لو کہہ لیں گے میں ایک نشانی تے پوری ہو گئی بھائی وہ نبی ہون گے جڑے صدقے قبول نہیں کریں گے ہدیہ قبول کریں گے کہہ دیں دوسرے دن پھر میں کھجورا لے کے آیا میں عرض کی تھی حضور ہے کھجورا فرمایا کس کے لیے جی ہدیہ ہے حضور نے صاحب نے کہا قبول کر لو انہوں تقسیم کرو کہہ دیں دوسری بھی میری پوری ہو دوسری پوری ہو گئی تیسرا کیسی تو انہاں دوہاں کندیاں دے درمیان اتھے مہر نبوت ہونی کہندے حضور جنت البقیع جنازہ پڑھان تشریف فرما سن جی دیر سی تو کہندے میں پیچھے حضور دے پھرن لگ بین کر گئی بھائی میں کیویں ہن ویکھاں کہندے حضور نے خود فرمایا اے کپڑا مبارک چک کے فرمایا سلمان اے بھی ویکھ لے تو کہندے بس پھر میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا